अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे वर्क परमिट और वीजा के बारे में। पुलिस कार्रवाई एक बुरी खबर है जो आप लोगों के साथ डिटेल के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन प्राइम मिनिस्टर ने नया ऐलान किया और ताजा तरीन सूरत हाल क्या है इसको कवर करूंगा। नेशनल पुलिस इन एक्शन, गिरफ्तारियां और मजीद मुतवक्की हो सकती हैं। इसके बाद स्पेन ने एक अहम सर्विस एक खास तबके के लोगों के लिए बिल्कुल फ्री की है और बाकी लोगों को काफी अहम डिस्काउंट दिया है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो जो दोस्तों आज आप लोगों के साथ मैं लिंक शेयर करूंगा, लिंक असल में आप लोगों के साथ 3 से 4 लिंक मैं शेयर कर देता हूं क्योंकि आपको इसमें बेहतर तौर पे समझ आएगी अगर आप इसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकें, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ इसका खुलासा शेयर करता हूं। अगर आपको मजीद उसकी इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो लाजमी तौर पे लिंक को भी क्लिक किया करें। तो वर्क परमिट और वीजा के बारे में जो पुलिस की कार्रवाई है इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। जो स्पेन प्राइम मिनिस्टर हैं इनका जो नया ऐलान है उसका लिंक मिल जाएगा। नेशनल पुलिस इन एक्शन, गिरफ्तारी और मजीद मुतवक्की, इसका लिंक मिल जाएगा। स्पेन अहम सर्विस जो है जिसमें फ्री और डिस्काउंट दिया गया है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों जो सबसे पहली खबर है उसके बारे में बात करते हैं कि वर्क परमिट और वीजा के बारे में पुलिस की क्या कार्रवाई की गई है। असल में इस वक्त जो टारगेट है वो अगर मैं कतलोनिया की बात करूं खास तौर पे और आम तौर पे बड़े शहरों में जहां जहां हमारी कम्युनिटी रहती है, यानी कि देसी कम्युनिटी जिसमें पाकिस्तानी है, इंडियन है, बांग्लादेशी है, इनके अगेंस्ट एक ऑपरेशन की सूरत में काम किया जा रहा है पुलिस की तरफ से। अगर मैं कतलोनिया की बात करें तो यहाँ पे पिछले चंद घंटों में बहुत ज्यादा जो सुपर मार्केट्स हैं उन पे जो है वो छापे मारे जा रहे हैं और वहां की तलाशियां ली जा रही हैं और वहां पे डॉक्यूमेंट चेक किए जा रहे हैं। असल में एक नया माफिया, एक नया गैंग इन्होंने पकड़ा है। ऑलरेडी हमारे ममालक में जो एम्बेसीज हैं, अब अगर स्पेन की एम्बेसी भी सिचुएशन देखी जाए वो ठीक 2 से 3 साल पहले इस तरह नहीं थी। कोरोना से पहले तो यकसर बिल्कुल ऐसी नहीं थी और कोरोना के बाद भी आहिस्ता आहिस्ता सख्ती नरम होने की बजाय सख्ती बढ़ी है। उसकी जो बड़ी वजूहत है दोस्तों वो इस तरह के मसले मसाइल हैं जो कि इनके सामने आ रहे हैं। अब एक और बड़ा माफिया पकड़ा है जो कि 6,000 यूरो से लेके 30,000 यूरो तक लेता था एक बंदे को, एक पाकिस्तानी को वर्क परमिट से पाकिस्तान से यहाँ लेके आने में। ये पाकिस्तान से भी आप मंगवाते हैं, इंडिया से भी, बांग्लादेश से भी। खास तौर पे जो नीचे लिंक भी दिया है वहां पे 3 मुल्कों का नाम लिया गया है। खास तौर पे पाकिस्तान का नाम लिया गया है कि पाकिस्तानी इसमें काफी बड़े पैमाने पे ये माफिया काम कर रही थी। और साथ ये भी लिखा है कि ये लोग जो है वो 30-30 हजार यूरो लेते थे और वहां से उनको यहाँ पे लेके आते थे और इनको साथ उस 30,000 यूरो में एयर टिकट भी देते थे, यानी कि वो बियते भी देते थे जो है एयरलाइन यहाँ पे पहुंचने के लिए। यानी कि 30,000 यूरो अगर लेते थे तो उसमें टिकट भी शामिल होती थी। और ये तमाम कार्रवाई जो है वो पुलिस ने पकड़ी है और इसमें काफी लोग और काफी सबूत भी उनके हत्थे चढ़े हैं जो कि उन्होंने मीडिया को प्रोवाइड किए और मीडिया ने इस पर तफसीली जो है आर्टिकल लिखे हैं न्यूज की शक्ल में। जो एक आर्टिकल आपको यहाँ का एक बहुत बड़ा नेशनल न्यूज है उसमें छपा है जिसका लिंक मैं नीचे आपको लिंक नंबर 1 दे रहा हूँ। आप खुद भी उसको क्लिक करेंगे तो रीड कर सकेंगे। वहां भी काफी और चीजें भी दर्ज हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि ये किस तरह से इस्तेहसाल करते हैं। 14-14 घंटे लोगों से काम करवाते हैं, 15-15 घंटे काम करवाते हैं और तनख्वाह जो है वो नॉर्मल देते हैं। यहाँ पे और बहुत सारी चीजें जो सिर्फ और सिर्फ कम्युनिटी के लोग जान सकते हैं वो भी इनके हत्थे चढ़ी हैं, ये जान चुके हैं, वो भी उस आर्टिकल में छापी गई हैं। असल में हमारे अपने ही कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि तमाम इन्फॉर्मेशन इनको प्रोवाइड करते हैं और बाद में वो इन्फॉर्मेशन की सूरत में नए लॉ की सूरत में हमारे सामने आती हैं और मजीद रिस्ट्रिक्शंस बढ़ सकती हैं और बढ़ जाती हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अगर आज से 5 साल पहले की फैमिली यहाँ पे फैमिली वीजा लगवा के आई है उसको केस को आप स्टडी करें और आज जो लोग अपनी फैमिली को बुलवा रहे हैं और वहां पे जमा करवा रहे हैं वो तमाम तरीकाकार कर रहे हैं, उसके केस को स्टडी करेंगे तो आप हैरान होंगे कि आज से 5 साल पहले इतना आसान था
فیملی کو بلوانا جتنا کہ اب اس سے ٹرپل مشکل ہو چکا ہے. تو اس کی مین وجوہات اس طرح کے جو ہیں وہ ہمارے کام ہیں جو کہ بعد میں پکڑے جاتے ہیں اور ایک نہ ایک دن پکڑے جانا ہوتا ہے انہوں نے, اور وہ راستے میں بھی یہ بہت زیادہ سختی کروا دیتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو نئے آنے والے ہوتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے جو پلان کر رہے ہوتے ہیں اپنوں کو بلانے کے لیے. یہاں پہ میں ایک چیز اور آپ کو کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کا ریلیشن جو ہے وہ حقیقت پہ مبنی ہے, یعنی کہ آپ میاں بیوی ہیں, آپ اوریجنل ہیں, آپ کے تمام رشتے اور وہ ڈاکومنٹڈ ہیں, آپ کو کسی طرح کی بھی کوئی بھی پریشانی لاحق نہیں ہوگی. تھوڑی سی دیر سویر ہو سکتی ہے لیکن اس میں کبھی بھی یہ نہیں سوچنا کہ آپ کا ویزا نہیں لگے گا یا آپ کو مسئلہ ہوگا یا آپ جا پائیں گے یا نہیں جا پائیں گے یا فیملی بلوا سکیں گے یا نہیں بلوا سکیں گے. ایسا کچھ بھی میٹر نہیں ہے. اگر آپ کا سب کو اوریجنل ہے, آپ کے ڈاکومنٹ اوریجنل ہے, رشتہ اوریجنل ہے, کوئی بھی آپ نے خدا نخواستہ 2 نمبری نہیں کی, آپ کے ڈاکومنٹس بالکل اسپیلنگ وائز ایوری تھنگ از اوکے, تو پھر آپ کو کسی طرح بھی کوئی بھی پریشانی کی بات نہیں ہے. اس تمام کارروائی میں سختیاں ضرور ہوتی ہیں لیکن ان لوگوں کے لیے جو کہ 2 نمبری کرتے ہیں وہ ان سختیوں کی وجہ سے پکڑے جاتے ہیں اور ان کو روک دیا جاتا ہے. جو اوریجنل ہوتے ہیں وہ اس جو ہے وہ سختی سے نکل جاتے ہیں اور ان کو آنے دیا جاتا ہے اور ان کے ویزے لگ جاتے ہیں. اس وجہ سے یہ چیز آپ نے لازمی طور پہ اپنے ذہن میں رکھنی ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین پرائم منسٹر نے جو نیا اعلان کیا اور تازہ ترین صورتحال کیا ہے. اصل میں پچھلے دنوں جو اسپین کے پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے اور جو رائل فیملی کے جو کنگ ہیں اس وقت فلیپے سیگندو, انہوں نے دونوں نے اس جو ہے وہ ویلنسیا کا وزٹ کیا. ویلنسیا وہ ایریا جو کہ اس وقت جو ہے وہ کافی زیادہ خبروں میں ہے, نہ صرف اسپین میں بلکہ دنیا میں اور یورپی یونین میں, اور اس کے لیے کافی زیادہ فنڈنگ بھی جاری کی جا رہی ہے. 200 سے زیادہ لوگ جو ہیں بارش کے بعد جو فلڈ آیا ہے اس میں وہ جو ہے وہ جام بحق ہو چکے ہیں. ابھی مزید تعداد بڑھ سکتی ہے. جو لاسٹ اپ ڈیٹ تھی اس میں 230 تک تعداد پہنچ چکی تھی اور مزید یہ تعداد جو ہے وہ آنے والے وقت میں بڑھ سکتی ہے. جیسے انہوں نے وزٹ کیا تو وہاں پہ لوگوں نے ان پہ کیچڑ چھالا اور نعرے بازی کی اور کافی زیادہ وہاں پہ بدمزگی ہوئی اور اس کے بعد اس سے ٹاک بھی کی گئی ان لوگوں سے جو کہ بادشاہ جو کنگ ہے اس وقت اس نے خود کیا اور پوچھا لوگوں سے. تو لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ آپ 4 دن کے بعد پہنچ رہے ہیں, 4 دن تک ہم یہاں پہ لاوارسوں کی طرح رہے, ہمیں کوئی بھی کسی طرح کی پروٹیکشن کوئی بھی امداد نہیں پہنچائی گئی. آپ ایک آرگنائز ملک میں آرگنائز اداروں کے سربراہ ہیں تو آپ نے فوراً ایکشن کیوں نہیں لیا. تو اس پہ ان کی طرف سے بھی جوابات آئے لیکن بدمزگی کافی زیادہ ہوئی اور اس کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے دنیا بھر میں. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جو صدر ہیں اس وقت جو پرائم منسٹر ہیں اسپین کے, انہوں نے بھی اناؤنس کیا مزید فوج کو طلب کر لیا ان ایریاز میں کور کرنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ دوستوں کتلونیا کا جو ایریا وہاں پہ وارننگ جاری کی گئی ہے, بچوں کو چھٹیاں دی گئی ہیں خاص طور پہ ان دنوں کے لیے کہ یہاں پہ بھی حالات خراب ہو سکتے ہیں. موسم جو ہے وہ کافی زیادہ یہاں پہ بھی ابر آلودہ اور زیادہ بارشوں کی وجہ سے یہاں پہ بھی خطرہ آ سکتا ہے اور سمندری سیلاب کا بھی خطرہ کافی زیادہ بڑھ رہا ہے. تو اس سچویشن میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں نیشنل پولیس نے ایک نیا ایکشن کیا ہے. اصل میں یہ ریسٹورینٹس پہ کیا ہے. یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر سال یہ 1-2 مرتبہ اس طرح کی ایکشنز کرتے ہیں اور انلیگل امیگرینٹس کو پکڑتے ہیں, جرمانے کرتے ہیں اور اس طرح کی کارروائیاں کرتے ہیں, لیکن اس میں کچھ ایسے مس ہیپ ہوتے ہیں جو کہ اس سے بڑھ جاتے ہیں. ریسٹورینٹس کو جو ہے وہ انہوں نے کارروائی کی ہے تو وہاں پہ کچھ ایسے ملازمین کو پکڑا ہے جن کے پاس پیپر نہیں تھے اور ان کو اندر ہی ریسٹورینٹس کے سلایا جاتا تھا, یعنی کہ وہ اندر ہی کلچون وغیرہ ڈال کے ان کو وہیں پہ رکھا جاتا تھا, وہیں پہ ان کا تمام انتظام کیا گیا تھا اور کافی بری حالت سے پولیس نے ان کو پکڑا ہے. یہ متارو سائڈ پہ پکڑے گئے ہیں. کتلونیا کے مختلف ایریاز میں اور اسپین کے مختلف اور پالما کے ایریا میں یہ اہم کارروائی نیشنل پولیس کی طرف سے کی گئی ہے اور کافی لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور مزید لوگ متوقع ہیں, مزید چھاپے جو ہے وہ مختلف بزنسز پہ آنے والے دنوں میں پڑ سکتے ہیں. اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں ایک اہم نیوز کی. رینفے نے جو کہ ایک بڑا ادارہ ہے اسپین کا ٹرین کا, اس نے ایک بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے. اگر آپ کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے تو آپ فری آف کاسٹ سفر کر سکتے ہیں ٹرین پہ,
اس کے علاوہ ایج وائز انہوں نے ڈسکاؤنٹ کیا ہے جس میں 25%، 30%، 40%، 50% تک ڈسکاؤنٹ ہے. اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ نیچے لنک کو کلک کریں گے تو آپ کو مل جائے گی. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.